बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ZM न्यूज़। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि ये जो हुकूमत आईनी तरमीम करने जा रही है और क्या ये उसके अंदर कामयाब हो पाएगी या नहीं। दूसरा, कल मीन्स के सुबह इस सोमवार वाले दिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर बहुत बड़ा दंगल लगने वाला है और देखते हैं कि जस्टिस मुनीब अख्तर कौन सा वो स्टैंड लेते हैं और 63A के ऊपर क्या फ़ैसला आता है। मुझे तो जो लग रहा है कि ये 63A वाला मामला जो है ना, ये भी बढ़ गया और ऐनी तरमीम वाला खाता भी बढ़ गया। इसके हवाले से मेरे पास ज़राए से बहुत सारी अहम ख़बरें हैं जो कि मैं अभी नाज़रीन की खिदमत में पेश करने लगा हूँ। इससे पहले कि मैं अपनी ख़बरों का अहाता करूँ, मेरे आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, बेल का बटन ज़रूर दबाना, ताकि मैं इस किस्म कोई वीडियो देता हूँ तो आपके पास हाज़िर हो जाया करूँ। नाज़रीन, हम सबसे पहले आते हैं 63A के ऊपर। 63A वो वाला आर्टिकल है जिसको कलअदम करार दिया था जनाब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने। वो ये था कि किसी पार्टी से मुंतखब होकर जब असम्बली में एक रुकन असम्बली पहुंचता है तो वो करोड़ों रुपए लेकर, नून लीग का है तो वो PTI को वोट दे देता था, अगर PTI का है तो वो नून लीग को वोट देता था, फिर पीपल्स पार्टी को देता था। यूँ उसको कहते हैं फ्लोर क्रॉसिंग। तो उस फ्लोर क्रॉसिंग का रास्ता रोकने के लिए जस्टिस मुनीब अख्तर ने जो ना ये फैसला दिया था कि ये जो फ्लोर क्रॉसिंग है ये गैर आईनी है, क्योंकि वो मुंतखब करदा जो रुकन है वो किसी और के टिकट पर आता है और वो अपने उस टिकट के ऊपर एक हलफ दिया होता है, तो लिहाजा उसके हलफ की पासदारी नहीं होती, तो लिहाजा उसका जो वोट आएगा वो काउंट नहीं होगा। जब काउंट नहीं होगा तो वो साहब ज़ाहिर पहले तो होता था कि सिर्फ D सीट कर लेते थे, लेकिन वोट उसका काउंट हो जाता था। अब जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने अपनी एक्सटेंशन के चक्कर में उस केस को नज़रसानी अपील उनकी मंजूर करते हुए उस केस को दोबारा लगाया है और वो कल का दिन उन्होंने मुकर्रर किया है। 5 रुकनी बेंच इसके ऊपर समाअत करेगा और इसके ऊपर उन्होंने जनाब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को भी इस बेंच का हिस्सा बनाया है। अब वकला ने भी जो कि एक ख़त लिखा है, तकरीबन 300 से ज़्यादा वकला ने, जो सीनियर तरीन वकला हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, उन्होंने भी ख़बरदार कर दिया है कि ये एक PCO जजेस वाला माहौल बन जाएगा और अगर एक आइनी कोर्ट और बना दी जाती है तो यूँ समझें कि ये जितने जज वहाँ जाएंगे वो PCO जजेस कहलाएंगे। और PCO जजेस जो थे, ये एक लेबल लगा था जनाब मुशर्रफ दौर के अंदर, और उसने कुछ PCO जजेस ने हलफ लिया था और बहुत सारे जजों ने इस्तीफ़ा दे दिया था। उसके बाद अज़ाम एक तहरीक चली थी, तहरीक के पेश नज़र फिर अदलिया को बहाल कराया गया था। अब ज़राए का ये कहना है कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने एक बम जो है ना वो अपने पास तैयार कर लिया है और वो कल 10-11 बजे वो कोड नंबर 1 के अंदर उसका ब्लास्ट करेंगे। अगर वो बम ये है कि या तो खाली बेंच से अलग हो गए कि जी मैं इस बेंच का हिस्सा नहीं बनता, क्योंकि ये जिस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत ये जो नई कमेटी जो बनाई गई है, 3 रुकनी कमेटी जो काजी फैज़ ईसा ने बनाई है, उसके अंदर पहले मुनीब अख्तर साहब थे। अब उसको हटाकर उसकी जगह पर 5वें नंबर के जज जस्टिस अमीनुद्दीन खान को लगाया गया है। तो वो चूँकि इस कमेटी का हिस्सा नहीं है तो वो उसको गैर कानूनी तौर पर निकाला गया है उनके मुताबिक। तो वो ये कह सकते हैं, रिफ्यूज़ कर सकते हैं कि मैं इस बेंच का हिस्सा नहीं हूँ। अगर बेंच टूट जाता है, नए सिरे से बेंच बनाना पड़ता है, तो फिर तो यूँ समझें कि ये समाअत ख़त्म हो गई और ये आर्टिकल 63 वाला मामला फिर वाला वही कट्टा कूच ही रहना है, ये इस वाला मामले ने क्लियर नहीं होना। अगर काजी फैज़ ईसा ने ये कहा कि जी ठीक है जी, एक हमारा जज चला गया तो हम अपने बेंच को तोड़ते नहीं हैं, तो हमारा ये 4 रुकनी बेंच जो है ये इस केस की समाअत करेगा, फिर हो सकता है कि कल के दिन में इस आर्टिकल को का जो फ़ैसला है जो जस्टिस मुनीब अख्तर का, उसके ऊपर या उसको कलअदम करार दिया जाए या उसके ऊपर स्टे कर दिया जाए। अगर ऐसा हुआ तो फिर यूँ समझें कि फिर ख़रीद व फ़रोख्त का जो बाज़ार है वो एक अंधी मंडी लग जाएगी और उस मंडी के ज़रिए ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान असम्बली हैं उनको ख़रीदा जाएगा और इब्तदाई तौर पर जो अरबों रुपए का जो इसके ऊपर फंडिंग जो इनको मिलनी है, जो साफ ज़ाहिर है देनी तो पाकिस्तान ने नहीं है, किसी और मुल्क से आनी है, तो वो फिर इनके अंधाधुंध बोलियाँ लगना शुरू हो जाएंगी। अब दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इस बार बड़ा अच्छा पता खेला है। उन्होंने अपने तमाम अरकान असम्बली को KPK शिफ्ट कर दिया है या किसी ऐसी नामालूम जगह पर उनको रख लिया है ताकि वो असम्बली के इजलास में जाएँ ही ना, और जाएँ नहीं तो फिर अगवा कैसे होंगे, जब अगवा नहीं होंगे तो फिर वो बिकेंगे कैसे। ये भी बड़ी अच्छी हिकमत अमली है। इस पर भी काजी साहब और
دیگر جو ہمارے جو حکومتی ارکان ہیں وہ بہت پریشان ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے ایک نجی ٹی وی چینل کے اوپر کہا ہے کہ جی ہمارے پاس نمبر پورے نہیں ہیں، اور وہ ہر حال میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن گزشتہ دنوں جو مولانا فضل الرحمان نے جو اتوار والے دن، پہلے تو وہ ڈھکی چھپی باتیں کرتا تھا، مذاکرات بھی کرتا تھا، ان کو ویلکم بھی کرتا تھا، لیکن اس بار تو انہوں نے اسٹریٹ فارورڈ کہہ دیا ہے کہ جی میں اس ترمیم کی حمایت کرنے والا نہیں ہوں۔ اس نے الزامات جو لگائے ہیں وہ ایک جنا زبردست ہیں، اور یوں سمجھے کہ اس نے ربڑ کی گولیاں جو ہے نا وہ حکومت کے منہ پر پھینکنا ابھی سے سٹارٹ کر دی ہیں۔ وہ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ یہ غیر عینی اور غیر قانونی اور فارم 47 والی حکومت کو یہ حق بھی نہیں پہنچتا کہ اتنی بڑی عینی ترمیم کر کے اور ایک علیحدہ ایک عدالت کا ڈھانچہ کھڑا کر دے۔ عینی ترمیم کے اگرچہ ہم حق میں ہیں، لیکن اس حکومت کو ہم کسی صورت ووٹ نہیں دیں گے، کیونکہ یہ اس کا سارا ووٹ بینک یا اس کی جو اسمبلی ہے یا جو حکومت ہے یہ ٹوٹلی ہے غیر قانونی۔ تو غیر قانونی اسمبلی کو ہم ووٹ دے کر اس کے تھرو ہم ایک عینی ڈھانچہ کھڑا کرا دیں، یہ کسی صورت ہمیں منظور نہیں ہے۔ مولانا صاحب کے یہ سخت الفاظ جو ہیں، یہ پہلے اس طرح کے الفاظ وہ نہیں بولا کرتے تھے، وہ بڑے دھیمے مزاج کے زبردست قسم کے انسان ہیں، اور وہ مذاکرات اور مفاہمت کی سیاست کے اوپر یقین رکھتے ہیں۔ لیکن اس بار انہوں نے ایسا کیوں کہا؟ ہمارے ذرائع اس چیز کو کنفرم کر رہے ہیں کہ اس کے پیچھے ہمارے دو دوست ممالک کا ہاتھ ہو سکتا ہے، اور ان دو دوست ممالک نے اپنے تئیں مولانا صاحب سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ کوئی رابطہ کیا ہے، اور ذرائع اس چیز کو 100% کنفرم کر رہے ہیں کہ یہ بالکل رابطہ ہوا ہے۔ تو جب مولانا فضل الرحمان صاحب قطر اور سعودیہ کے دورے پر گئے تھے تو وہاں ان سے کوئی وعدے وعید لیے گئے تھے۔ پھر اس کے بعد مولانا غفور حیدری صاحب جب چائنا کے دورے پر گئے تھے تو ان سے بھی کوئی ادھر سے کچھ وعدے وعید لے کر آئے تھے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے یہ اسٹریٹ فارورڈ کہہ دیا تھا کہ آپ کو خان پسند ہے یا ناپسند ہے، لیکن آپ نے خان کے خلاف یا اس ترمیم کے خلاف تو ووٹ نہیں دینا۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج کی پریس کانفرنس کے اندر جو وہ اپنایا ہے، موقف اپنایا ہے، وہ انتہائی سخت ہے اور حکومت کے لیے ایک کھلا چیلنج ہے۔ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کا یہ موقف درست ہے، پھر یوں سمجھے کہ ان کی جو ہے نا عینی ترمیم والا معاملہ وہ بڑھ گیا، وہ اب کسی صورت پھر ہو نہیں سکتا۔ اگر عینی ترمیم نہیں ہو سکتی تو پھر قاضی صاحب جو دوسری جانب 63 کا جو ایک کا جناب وہ کیس لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں، پھر اس کو کیا پڑی ہے کہ جناب میں اتنی حکومت کی جا فیور کروں اور سارے وکلاء کے دشمنیاں بھی مول لوں، عوام قوم بھی مجھ سے مخالف ہے، ایون کہ بیکری پر بھی جاتا ہوں تو وہاں بھی مجھے لانتیں پڑتی ہیں، پھر میں لانتوں سے تو بچوں۔ پھر میرا خیال ہے پھر اگر منیب اختر کے واپس جانے سے اگر بینچ جاری رہتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ حکومت کو کچھ امید ہے۔ اگر منیب اختر کے جانے کے بعد بینچ ٹوٹ جاتا ہے، بینچ ختم ہو جاتا ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو بھی بھنک پڑ گئی ہے کہ اب میری عینی ترمیم نہیں ہونے والی، اور میں 26 تاریخ کو اس کورٹ کا حصہ نہیں ہوں گا، میں نے 26 اکتوبر کو ریٹائر ہو جانا ہے۔ تو پھر تو اس کا معاملہ ہے کہ وہ 63A والا کھاتہ بھی بڑھ گیا۔ اب ناظرین، ہم دوسری جانب اگر دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب، تو اس نے بھی زبردست قسم کی حکمت عملی اپنائی ہے۔ اس کی حکمت عملی اگرچہ تھوڑی سی اب آج کے جو مولانا کہتا ہوں جناب CM KP کے جو ہے علی امین گنڈا پور، اس کی تقریر اگرچہ سخت تھی، انہوں نے انقلاب کا اعلان بھی کر دیا ہے، انہوں نے جو اسٹریٹ موو جو چلانی تھی وہ بھی اس کا بھی باقاعدہ آغاز کر دیا ہے۔ تو یہ پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت کی دانش مندی نہیں ہے۔ میں تو گزشتہ کئی ویلاگ کے ذریعے یہ انفارم کرتا رہا ہوں کہ ان کو جلسے جلوس کرنے کی اجازت دی جائے، تاکہ وہ ایک گراؤنڈ میں ہوتے تھے، وہاں وہ اپنا جلسہ کر کے واپس چلے جاتے تھے، لیکن یہ باز نہیں ہے۔ انہوں نے ان کا رستہ روکا، تو جو اڈیالہ کے اندر جو قیدی نمبر 804 بیٹھا ہوا ہے وہ زبردست پلانر ہے۔ پھر اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر آپ نے رستہ روکا ہے تو میں یہ والی لڑائی آپ لوگوں کے گھروں تک لے جاتا ہوں۔ وہ پھر گلی گلی لڑائی لے آیا۔ گزشتہ دنوں جو آپ نے پنڈی کا حال دیکھا، پنڈی کے ساتھ ساتھ اٹک بند، جیلم بند، چکوال بند، جانڈ بند، کامرہ بند، وہ ٹکسلا بند، مری بند، کشمیر کے رستے بند، پورا کا پورا ایک سیل کر دیا گیا تھا۔ ایک شہر میں جلوس ہوگا اور 15 شہر ان کو بند کرنے پڑیں گے، یہ کوئی دانش مندی کا مظاہرہ نہیں ہے۔ ناظرین، یہ جو میں آپ کو انفارم کر رہا ہوں، یہ کل کی سماعت کے اوپر آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ اگر قاضی صاحب سماعت کو جاری رکھتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اس کو کوئی تھوڑی سی امید ہے عینی ترمیم کی۔
اگر وہ سماعت ختم کر دیتے بینچ تو ٹوٹے گا، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اگر بینچ ٹوٹ گیا، اس نے اس کا حصہ ختم کر دیا، تو اس کا مطلب ہے قاضی صاحب کو بھی بھنک پڑ گئی ہے، وہ بھی کہتے ہیں کہ چلو میں اب یہ جو 15-20 دن رہ گئے ہیں تو بڑی عزت سے بیٹھا رہا ہوں اور اس کے بعد چلا جاؤں، تو پھر یہ کسی صورت یہ کام نہیں ہو سکتا۔ اسی کے ساتھ دوستوں میں اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔